ڈیئر سٹوڈنٹس آج ہم معلوم کریں گے کہ بچہ زبان کیسے سیکھتا ہے تو ماہرین لسانیات لگ بگ اس بات پر متفق ہیں کہ بچے کی زبان سے سب سے پہلے جو لفظ نکلتا ہے وہ ہوتا ہے ماں یا ممی یا اممہ جو بھی یعنی ماں کو سب سے پہلے وہ پکارتا ہے اور یہ پراسس تب شروع ہوتا ہے جب بچہ چلنے پھرنے کی عمر کو ہوتا ہے ایک یا ڈیڑھ سال اس کے بعد یہ پروسس پروسیس جو ہے یہ بتدری جاگے ترقی کرتا ہے اور کرتے کرتے بچہ جب چار سال کا ہو جاتا ہے تو وہ اس کی مدر ٹنگ یا اس کی جو مادری زبان ہے اس کی پوری کی پوری ڈکشنری اس کی اس کی ذہن میں محفوظ ہو جاتی ہے ہاں اگر بچے کو کوئی دوسری زبان سکھانی ہو تو وہ سکھانی پڑتی ہے لیکن جہاں تک مدر ٹنگ کا تعلق ہے تو وہ خود ہی سیکھ لیتا ہے مثال کے طور پر اگر ماں بچے کو لے کر کے کسی میدان میں سے گزرتی ہے تو اس میدان میدان میں اگر کہیں بچے کھیل رہے ہیں یا کچھ جانور ہیں کچھ پرند چرند ہیں یا ایسی چیزیں یا کچھ بھی ہے جو بچے نے پہلی بار دیکھا تو وہ اس کے بارے میں انکوائر کرے گا پوچھے گا ممہ اس کو کیا کہتے ہیں یہ کیا ہے یہ کیا ہے تو ماں اس کو بتاتی ہے وہ تھکتی نہیں ہے کتنی بار بھی بچہ پوچھے گا تو ماں اس کو بتاتی رہے گی اور چونکہ اس وقت بچے کی جو یعنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے اور اس کی سبھی چیزیں خاص کر میمری جو ہے وہ انکریزنگ ٹرینڈ میں ہوتی ہے اور بچہ وہ سیکھ لیتا ہے اور چار سال کی عمر تک وہ اپنی زبان پوری کی پوری یا جو اس کی مدر ٹنگ ہے وہ سیکھ لیتا ہے لیکن اگر اس کو کوئی دوسری زبان سکھانی پڑے مثلا اگر بچہ اردو اردو گرانے سے تعلق رکھتا ہے اور اگر اس کو انگلش سکھانی ہو یا عربی یا کوئی دوسری زبان سکھانی ہو تو وہ اس کو سکھانی پڑتی ہے اور اس میں بچے کو مشکل پیش پیش آتی ہے کیونکہ اس کے گھر میں وہ زبان نہیں بولی جاتی ہے البتہ اس کو یعنی کہ زبردستی سکھائی جاتی ہے کیونکہ وہ بول چال میں نہیں ہے جو بول چال میں زبان ہو وہ بچہ خود ہی سیکھ لیتا ہے خاص کر جو مدر ٹنگ ہے اکبر بادشاہ کے لئے بارے میں یہ ایک واقعہ ہے قصہ ہے کہ اکبر بادشاہ کے ذہن میں ایک بار بات آئی کہ یہ بچہ زبان کیسے سیکھتا ہے آپ کو پتہ ہے کہ اکبر بادشاہ تیرہ سال کی عمر میں بادشاہ بن گیا تھا اس وقت یہ امپیریلزم کا سسٹم تھا یعنی بادشاہت تھی کہ جب اگر باپ مر جاتا تھا تو وہ اس کا بیٹا ہے وہ بادشاہ بنتا تھا چاہے وہ نابالغ ہی کی کیوں نہ ہو لہٰذا جب ہمایوں کی وفات ہو گئی تو اکبر اس وقت تیرہ سال کا تھا تو یہی ایک بڑا اس کا لڑکا کلوتا تھا تو اس کی یعنی اس کو تاج پہنا دیا گیا اور وہ بادشاہ بن گیا اب تھا وہ ان پڑھ لیکن دماغ کا بہت تیز تھا تو اس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ بچہ زبان کیسے سیکھتا ہے تو کہتے ہیں کہ اس نے چار الگ الگ جو ہے محل ایسے یا جو مکان تھے اس میں چار نو مولود بچوں کو دے دیا ان ماؤں کو یعنی جو اس کی ماں نہیں تھی دائیاں تھی جو یعنی ڈیف اور ڈم تھی بیری اور گونگی تھی وہ کچھ بول نہیں سکتی تھی تو ان کو پالن پوشن کے لیے دے دیا اور وہ ان کو پالتی رہی اور جو باقی بھی جو اس کے ساتھ ان کی مددگار تھی وہ بھی ڈیف اور ڈم ہی تھی تو چار سال کے بعد جب وہ گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ چاروں بچے جو تھے وہ بھی ویسے ہی کر رہے ہیں جیسے کہ وہ ڈیف اور ڈم ہیں جیسے کرتی تھی ہاں ہو یا جو بھی ان کے منہ سے آوازیں نکلتی تھی وہ ویسے ہی مو سے آوازیں نکال رہے تھے تو اس طریقے سے اس کو یہ معلوم ہوا یعنی اس نے یہ تجربہ کیا اور تجربے سے اس نے ثابت کیا کہ بچہ جس ماں یعنی یعنی جو کچھ ماں بول رہی ہوگی جو بھی زبان بول رہی ہوگی یا وہ کچھ بھی نہیں بولتی ہوگی ڈیف او ڈم ہوگی تو بچے بھی ڈیف او ڈم ہو جائیں گے کیونکہ وہ سن وہی رہے ہیں تو وہی ان کی زبان سے نکلے گا اسی طریقے سے اگر ایک انگلش بولنے والا کوئی بچہ ہے جس کی فیملی انگلش بولتی ہے یا وہ انگریز فیملی سے تعلق رکھتا ہے اس ملک کا ہے اگر وہ بچہ کسی ہندی بولنے والی یا اردو بولنے والے کو پالن پوسن کے لیے دے دیا جائے تو وہ قدرتی طور پر وہ ہندی یا اردو بولنا شروع ہو جائے گا تو یہ ایک چیز ہے کہ جو زبان سے تعلق رکھتی ہے اور یہ بچہ خود ہی سیکھ لیتا ہے اور خاص کر کے چار سال کی عمر میں وہ اپنی پوری کی پوری زبان جو سیکھ لیتا ہے اور اس میں وقتاً فوقتاً پھر اس میں آگے ڈیولپمنٹ ہوتی رہتی ہے اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ زبان کبھی بھی ایک نہج پہ نہیں رہتی یہ بدلتی رہتی ہے زبان کا یہ ایک اس کے سرشت میں یہ شامل ہے کہ زبان جو ہے یہ کبھی بھی ایک یعنی اس لیول پہ نہیں رہتی ہے یہ ایک شکل و صورت میں نہیں رہتی یہ بدلتی رہتی ہے جیسے کہ میں آپ کے سامنے ایک مثال بیان کروں کہ ہم uh, نے جو کتاب پڑھی تھی صبس یہ سولہ سو پینتیس چھتی میں اس شائع ہوئی تھی دکن سے اور اس کے مصنف تھے مولا بجی تو انہوں نے یہ ایک صبرس ایک نثر کی کتاب ہے بیچ بیچ میں اس میں شعروں کا بھی استعمال انہوں نے کیا ہے تو اس وقت جو جو تھا زبان کا بولنے کا وہ یہ تھا کہ اگر ہم آج کہیں آج کی اردو میں کہ آج تک اس اس ملک میں یا ملک ہندوستان میں کوئی آدمی اردو زبان کو اس لطافت یا اس روانی کے ساتھ نہیں بولا یا نہیں بول سکا تو انہوں نے یہ لکھا تھا کہ آج لگن اس جہان ماں ہندوستان ماں اردو زبان کو اس لطافت سوں اس چھندان سوں کوئی ملا کر گلا کر نہیں بولیا تو یہ اس وقت کی شکل تھی اور آج جو ہم بول رہے ہیں اس آج کی یہ جو زبان ہے یہ اگر تین یا چار سو سال بعد کے جو لوگ ہوں گے اس کا وہ اپنی زبان سے تقابل کریں گے تو ہماری زبان بھی ویسے ہی لگے گی ان کو جیسے آج ہمیں مولا وجی کی جو زبان ہے وہ لگ رہی ہے تو گویا اس میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں دوسری زبانوں کے الفاظ اس میں شامل ہوتے رہتے ہیں پھر اگر دوسرے ملک کے یا دوسری زبان بولنے والے لوگ اگر کہیں آ کر بس جاتے ہیں تو ان کے بہت سارے الفاظ جو ہے وہ اس بستی کے لوگ جو اپنا لیتے ہیں تو اس ملک یا بستی کے لوگ جہاں وہ لوگ آ کر کے بسے ہیں وہ ان کے اپنا لیتے ہیں تو اس طریقے سے یہ جو زبان ہے اس میں اقتلاعات ہوتا رہتا ہے یہ مخلوط ہوتی رہتی ہے اور اس میں ڈویلپمنٹ ہوتی رہتی ہے تو ہمارا یہ جو آج کا سبق ہے یا یہ بات ہے کہ زبان بچہ کیسے سیکھتا ہے تو یہ خود بہت سیکھ لیتا ہے ہاں پوچھ کر کے سیکھتا ہے یا سیکھتی ہے کیونکہ یہ صلاحیت اللہ نے اس کے اندر رکھی ہوتی ہے باقی سیکھنے کا سلسلہ تو انسان کا جب جب تک انسان دنیا میں زندہ رہتا ہے چاہے وہ کسی بھی عمر تک پہنچ جاتا ہے وہ کچھ نہ کچھ نئی باتیں سیکھتا رہتا ہے اور کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ یعنی کافی عمر گزرنے کے بعد بھی انسان کو کسی لفظ کے معنی کا پتہ نہیں لگتا ہے اور آخری عمر میں جا کر اس کے معنی کا پتہ لگتا ہے آپ کو بھی ایسا تجربہ ہوتا ہوگا آپ تو بچے ہیں چھوٹے ہیں آپ تو سیکھ رہے ہیں لیکن نئی نئی چیزیں آپ کے سامنے آ, آ رہی ہے آپ کے دل و دماغ میں آ رہی ہیں آپ اس میں تجسس کر کے کوشش کر کے سیکھتے ہیں ڈکشنریاں جو ہیں یہ ہمارے لیے ایک استاد کا کام کرتی ہیں کوئی زمانہ ایسا تھا کہ ڈکشنری نہیں تھی جیسا کہ آپ نے ڈاکٹر جان گلکرسٹ کا نام سنا ہوگا کہ جو یہاں پہ تھے تو انگریز لیکن یہاں پر انہوں نے اردو کی ترقی و ترویج میں بہت کام کیا انہوں نے پہلی لغت بھی اردو کی مرتب کی اور انہوں نے قواعد اردو بھی مرتب کی پیشے سے وہ ڈاکٹر تھے اور ان کا جو جنم ہوا تھا اسکاٹ لینڈ کے شہر اڈمرو میں ہوا تھا لیکن ہندوستان میں وہ برٹش آرمی کے ساتھ آئے تھے ڈاکٹر تھے لیکن چونکہ یہاں انہوں نے دیکھا کہ اردو اردو جو ہے یہ ملک کے طول عرض میں بولی جاتی ہے لیکن انہوں نے دیکھا کہ یہاں کتابیں نہیں ہیں تو کتابیں نہیں ہیں اس لیے انہوں نے ایسٹ جو آپ نے سنا ہوگا فورٹ ولیم کالج کلکٹہ میں وہاں پر ایک فورٹ ویلم کالج جو ہے اس کا افتتا کیا اس کی شروعات کی کلکتہ کے مقام پر تو پھر انہوں نے دیکھا کہ ان کو اگر اردو پڑھائیں دراصل ان کو پڑھانی تھی انگریزوں کو اردو پڑھانی تھی کیونکہ انگریزوں نے ہندوستان میں راج کرنا تھا اور پڑھانے کے لیے یہاں کتابیں نہیں تھی پھر انہوں نے باقی زبانوں سے جیسے ہندی سے سنسکرت سے یا عربی اور فارسی سے یا دوسری جو ہندوستان میں بولی جانے والی زبانیں تھی ان کی کتابوں کے تراجم کرائے اور اردو میں بہت ساری کتابوں کے ترجمے آگئے اور اس کے بعد دیکھا انہوں نے کہ یہاں ڈکشنری نہیں ہے تو پھر انہوں نے ڈکشنری کی مرتب کرنے کی کوشش کی شروع کی پھر ایک کوئی اور انگریز بھی تھا جو کہ اردو ڈکشنری مرتب کر رہا تھا لیکن جب اس کو پتہ چلا کہ ڈا, ڈاکٹر جان گل بھی ایک ڈکشنری مرتب کرنا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ بیمار ہو گیا کیونکہ دیکھو نا یہ ایک اے, کوشش ہوتی ہے ہر انسان کو ایک اس کے ذہن میں ایک چیز سوار ہوتی ہے اے, ایک قسم کا اے, یعنی میں کیا کہوں کہ کسی چیز کو مہارج وجود میں لانے کے لیے انسان کی ایک کوشش ہوتی ہے کہ کوئی چیز میں نئی نئی چیز جو ہے مہرز وجود میں لاؤں لوگوں کے سامنے لاؤں تو ڈکشنری ایک پہلی چیز تھی تو لیکن بعد میں جب اس کو پتہ چلا تو ڈاکٹر جان کے اس سے جا کر کے ملے اور کہا کہ بھائی پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہم دونوں مل کر کے ڈکشنری بنائیں گے تو پھر دونوں نے مل کر کے اردو کی ڈکشنری بنائی جو پہلی لغت تھی اردو کی ڈکشنری کو اردو میں لغت کہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں تو آپ کو لغت سے لینی ہے مدد لینی ہے کیونکہ Uh, ہر وقت تو استاد آپ کے پاس نہیں ہوتا ہے اور آج کل تو ایسا ہے کہ آپ اپنے موبائل میں بھی کتنی ساری ڈکشنریاں رکھ سکتے ہیں انگلش کی انگلش ٹو اردو اردو ٹو انگلش انگلش ٹو ہندی اینڈ ادر جو آپ کی جو زبانیں ہیں کیونکہ آج کل تو ڈکشنری آپ کو ہر زبان میں مل جائے گی تو ڈکشنری آپ کا ایک پرمنٹ ساتھی ہے uh, جب بھی کہیں کسی لفظ کا آپ کو سپیلنگ یعنی اس میں ڈاؤٹ ہو جاتا ہے تو آپ ڈکشنری دیکھ لیں پھر اس کا جو تلفظ ہے تلفظ کا ایک بہت بڑا عمل دخل ہے زبان کو سیکھنے میں پڑھے لکھے آدمی میں اور ان پڑھ آدمی میں فرق یہ ہے کہ جو پڑھا لکھا انسان ہے وہ کسی چیز کو صحیح پرناؤنس کرتا ہے اس کے صحیح تلفظ جو ہے اس کو بیان کرتا ہے جبکہ جو ان پڑھ آدمی ہے اس کے تلفظ میں فرق ہوتا ہے کیونکہ اس نے اس تلفظ کو جانا ہی نہیں اس کو سمجھا ہی نہیں تو لہٰذا جیسے کہ آپ نے یا میں نے یا کسی نے بھی جی اولاد آدم میں سے کسی نے بھی کیونکہ ہر ایک آدمی اس منزل سے گزرتا ہے ہر ایک بچہ ہوتا ہے پہلے پھر جوان ہوتا ہے پھر بوڑھا ہوتا ہے پھر اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو زبان تو ہر ایک آدمی اسی حساب سے سیکھتا ہے کہ جیسے قدرت نے اس کو ایک صلاحیت بخشی ہوتی ہے بچپن میں کہ ایک ڈیڑھ دو سال کے بعد وہ سیکھنا ہی شروع ہو جاتا ہے پھر خود ہی پوچھتا ہے پوچھ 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 کر کے اور جو زیادہ پوچھنے والا ہے وہ زیادہ سیکھتا ہے جو شرمیلہ ہے وہ کم سیکھتا ہے کہتے ہیں کہ علم کے سیکھنے میں آپ کو شرم نہیں کرنی چاہیے علم سیکھنے میں آپ کو شرم کو ایک طرف رکھ کر کے علم کو سیکھنا ہے اور علم بھی کون سا علم نافع انسان کے لیے علم نافع وہ ہے کہ اس کو دنیا اور آخرت میں وہ کام آئے تو علم جتنا بھی سیکھو وہ کم ہے کیونکہ علم کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہیں دس از limitless لیس جو علم ہے نا یہ باؤنڈریز سے باہر کی چیز ہے جتنا بھی آپ سیکھتے رہیں گے آپ کی پیاس نہیں بجھے گی اور پھر بھی آپ سوچیں گے کہ ہم نے کم سیکھا کسی نے کہا ہے نا کسی انگریز کو فکر نے آپ جانتے ہوں گے کہ I ایم جسٹ gathering دا پیبل from دا seashore کہ میں سمندر کے کنارے سے چھوٹے چھوٹے جو کنکر ہیں نا وہ ان کو کٹھا کر رہا ہوں یو نو دیر آر لمٹ لیس پیبلس آن دا سی شور سمندر کے کنارے کتنے پیبلز ہوتے ہیں کتنے وہ چھوٹے چھوٹے ذرات ہوتے ہیں ریت ہوتے ہیں کوئی گن سکتا ہے اس کو وہ تو نہیں گن سکتا ہے تو لہٰذا علم کی بھی یہی مثال ہے علم ایک ایسی چیز ہے چاہے آپ دنیاوی علم لے لیں چاہے آپ دینی علم لے لیں چاہے کسی زبان کا علم لینے کہتے ہیں نا کہ ٹیکس a long ٹائم ٹو لرن a لینگویج لینگویج آپ کو جسٹ ان اے فیو ڈیز آر منتھس این ایئرس یو کین ناٹ لرن اینی لینگویج بیکاز لینگویج از اے براڈر تھنگ وچ ہیو ملینس آف ورڈس اینڈ ایوری ڈے سم ورڈس آر انکریزڈ ان سم لینگویج سو ایک ایسی چیز ہے ایک ایسا کنسیپٹ ہے زبان ایک ایسی چیز ہے کہ جو جتنا بھی سیکھو گے اتنی ہی کم ہے تو بیسیکلی سیکھتا انسان کیسے ہے اور ایک اور چیز میں بتا دوں کہ زبان چار طریقوں سے سیکھی جاتی ہے بول کر کے سن کر کے لکھ کر کے اور پڑھ کر کے کئی سو سال تک تو صدیاں انسان نے صرف بول کر کے اور سن کر کے ہی اپنا کام چلایا پھر اللہ پاک نے اس کو لکھنا سکھایا پھر ایک نے لکھا اور پھر دوسرے نے لکھا پھر ایک دوسرے نے لکھا اور پڑھا ایک دوسری کا لکھا ہوا پڑھا پھر اس طریقے سے یہ انٹریکشن ہوا جو کمیونکیشن ہوا لیکن پہلے جو کمیونکیشن کا سسٹم یہی تھا ایک بولتا تھا دوسرا سنتا تھا اپنے کام ان سے دنیا کے کام جو ہے اسی طریقے سے نپٹاتے تھے پھر لکھنے اور پڑھنے کا بھی سلسلہ شروع ہوا تو گویا زبان کو سیکھنے کے لیے چار جو ہے بنیادی فیکٹرز ہیں وہ جو ارکان ہیں وہ یہ ہے کہ بولنا پھر سننا پھر لکھنا یا پڑھنا یہ چار چیزیں ہیں جس سے آدمی زبان سیکھتا ہے اور زبانیں جتنی بھی سیکھی جائے وہ کم ہیں کیونکہ جتنی بھی زبانیں ہم سیکھیں گے تو اسی حساب سے ہم زیادہ لوگوں سے انٹریکٹ کر سکیں گے دنیا کے کسی کونے میں جائیں گے میرے ساتھ تو ایک ساتھی تھا وہ کوئی چودہ زبانیں سے جانتا تھا خاص کر کے انڈیا کی تو ساری زبانیں جانتا تھا خاص کر ساؤتھ انڈیا میں بہت ساری زبانیں بولی جاتی تھیں لیکن وہ ایسا یعنی زبان اگر کوئی کہیں کنڑ بولنا شروع کرتا تھا تو کنڑ کا جو دوسرا اس کا ساتھی وہ کہتا تھا یہ تو کنڑ کا ہی ہوگا لیکن وہ بیسیکلی کہیں ہندی ورلڈ کا تھا ہندی بولنے والوں میں سے تھا لیکن اس کا چونکہ اس کے پیرنٹ اس کے والد صاحب جو آرمی میں تھے تو لہٰذا اس کو فیملی کو وہ اس کے والد صاحب ساتھ لے جاتے تھے جہاں کہیں بھی, بھی وہ جاتے تو اس طریقے سے ہر ایک سٹیٹ میں لگ بھگ وہ رہے اور اس نے وہ سیکھ لی کیونکہ اس کے اندر اللہ پاک نے اس کا آئی کیوں میں لگتا ہے کہ بہت ہائی تھا تو ہم تو تعجب کرتے تھے کہ بھائی چودہ زبانیں ہندوستان کیوں کہتا تھا چودہ زبانیں میری جیب میں ہیں یہ ایک بہت بڑی بات ہے لیکن پھر بھی اگر دو تین یا چار زبانیں بھی انسان کیونکہ یہ دیکھیں آپ اردو ہندی اور یہ پنجابی یہ ڈوگری اور یہ دوسری پہاڑی یہ سب ڈائلیکٹس ہیں یہ اردو کی ہیں اور اردو اور ہندی جو ہیں جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے جو اس میں ماہرین لسانات نے جیسے اس کو لکھا ہے کہ یہ دونوں بہنیں ہیں اور یہ کھڑی بولی سے نکلی ہیں جو دلی اور اس کے گرد و نواح میں بولی جاتی تھی اور چونکہ ہندی کا جو یہ اسکرپٹ ہے یہ تھوڑا یہ دیوناگری ہے اور جو اردو کا ہے یہ ہندی رانی ہے سکرپٹ میں فرق ہے جس کو ہم کہتے ہیں سکرپٹ کو ہم اردو میں کیا کہتے ہیں جی یہ رسم الخط رسم الخط جو رسم الخط ہے نا یہ اس میں فرق ہے کہ اردو کا اور ہندی کا رسم الخط ڈیفرنٹ ہے البتہ بولنے میں تو یہ لگ بگ سیم ہی ہے اردو والا ہندی کو سمجھ لیتا ہے ہندی والا اردو کو سمجھ لیتا ہے چونکہ یہ دونوں بہنیں ہیں یہ بھی سمجھ لیں آپ ہم نے تو ایسے ہی پڑھا ہے کہ یہ کھڑی بولی ان کی ماں ہے اور کھڑی بولی جو ہے یہ وہ شوسن یا برنچ یا ان زبانوں سے نکلتی ہیں یہ ایک سلسلہ ہے اس کا زبانوں کا ان کی بھی بہنیں ہوتی ہیں اور اس کا بھائی کوئی نہیں ہوتا کیونکہ زبان ہر ایک مونس ہوتی ہے کسی بھی زبان کو کہنا مونس کوئی کہتا ہے جی ہم نے اردو پڑھا ہے لیکن نہیں اردو پڑھی ہے زبان کوئی بھی ہے ہر ایک زبان جو ہے وہ مونس ہی ہے تو اس کا مذکر نہیں ہے تو لہٰذا یہ بہنیں ہو سکتی ہیں بہن بھائی نہیں ہو سکتے سبھی سب بہنیں ہو سکتی ہیں تو اس طریقے سے Uh, کوشش کریں جتنا بھی کوشش کریں زبان کو سیکھنے کی اتنا ہی آپ کو پیاس رہے گی کہ میں نے کم سکھا کیونکہ زبان کا جو میدان ہے یہ جو باؤنڈری کے وغیرہ لیمٹ لیس ہے uh, یہ لا محدود ہے تو اس لیے بیسٹ وشز اللہ حافظ